السلام عليكم عاقل صاحب، क्या हाल चाल है؟ उम्मीद खैरियत से होंगे आप। वालेकुम السلام। ठीक है। मेरा नाम सुहेल है, मैं इंडिया से हूँ, कुवैत में रहता हूँ। अच्छी बात। मैं ये पूछना चाह रहा था कि दूसरी रकात में अगर हम तशहुद में बैठे हुए हैं और हमने अल्लाहुम्मा सल्ले पढ़ ली, और तो क्या हमारे लिए सजदा सहू वाजिब हो जाता है अगर हम अत्तहियात के बाद? तो ये बताएं इस पर गौर कर, मतलब क्योंकि क्या है कि इस पर बड़े वो हैं मसले, क्योंकि यहाँ पर हमारे जो मिलने वाले हैं वो कह रहे हैं कि भाई सजदा सहू वाजिब है, तो मैंने कहा पूछ के बताऊंगा भाई। نحمد هو نصلي على رسوله الكريم اما بعد آپ دیکھ رہے ہیں نو ٹی وی جدہ اور میں ہوں آپ کا دوست آپ کا ہوسٹ محمد عاقل جدہ سے مملکت سعودی عرب اگر آپ پہلی مرتبہ ہمارے چینل پر تشریف لائے ہیں تو خیر مقدم کرتے ہیں خوش آمدید پلیز سبسکرائب اور چینل کو دیکھنے کے بعد اس کی ویڈیوز لائک کیا کریں شیئر کریں تاکہ دین کی نشر و اشاعت میں آپ کا بھی حصہ رہے سماحت شیخ عبدالعزیز بن باز مفتی مملکت سعودی عرب سے یہی پوچھا گیا ہے انہوں نے کیا جواب دیا آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں من زاد علی التشہد الاول فی الرکعتین یہ جو پہلی دو رکعتیں ہیں ان میں تشہد اگر کوئی پڑھ لیتا ہے تو کیا اس کے اوپر سجدہ سہو ہو جاتا ہے بالکل وہی سوال ہے کیونکہ عام طور پر ہمارے یہاں انڈیا پاکستان میں یہی رجحان ہے کہ جناب سجدہ سہو ہو گیا ہے اب سجدہ سہو ہوا ہے تو اس کی کیا دلیل ہے میں آپ کو مفتی مملکت سعودی عرب کا فتویٰ سنانا چاہتا ہوں لا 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 شیخ فرما رہے ہیں کہ نہیں اذا زاد الصلاة على النبی مستحب یہ مستحب بات ہے اگر آپ نے پہلے تشہد میں درود اللہم صلی علی محمد اور اللہم بارک علی محمد پڑھ لیا ہے تو یہ مستحب ہے فی تشہد الاول من زاد الدعاء بعد صلاة علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم فالامر فیہا یہ اس میں وسعت ہے اس میں تنگی نہیں کرنی چاہیے لوگوں کو لا يلزمه السجود یہاں اس کے اوپر سجود سجدہ سہو واجد نہیں ہوتا لئن ھذہ زیادہ لا تبطل الصلاة یہ وہ زیادتی نہیں ہے جو کہ نماز کو باطل کرتی ہو انما وہ جو آپ دیکھیں آپ علیہ السلام نے پہلے تشہد میں تشہد التحیات پڑھی اور دوسرے تشہد میں درود اور درود السلام بھی پڑھا اور دعائیں بھی پڑھی اور اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ سجدہ سہو کر لیں تو سجدہ سہو کرنے میں کوئی گناہ نہیں ہے لیکن یہ واجب کرنے کی جو دلیل لوگ پیش کرتے ہیں اس واجب ہونے کی کوئی دلیل نہیں ہے اسی طریقے سے شیخ عبدالعزیز بن باز کا بھی شیخ حمد بن صالح العثیمین کی ویڈیو میرے چینل پر موجود ہے وہ آپ کو میں لنک اس کے بعد میں ویڈیو میں نظر آ جائے گا انہوں نے بھی یہ فرمایا کہ یہ مستحب ہے اور افضل ہے کہ آپ بجائے اس کے کہ پہلی رکعت میں بھی اگر آپ درود السلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر پڑھ لیتے ہیں تو یہ نور علی نور ہے اللہ رب العالمین ہماری نمازوں کو قبول فرمائے تقبل اللہ منا ومنکم صالح الاعمال وکل عام وانتم بخیر شهر رمضان الذی انزل فیه القرآن هدى للناس وبینات من الهدى والفرقان